बचपन से मेरे कानों में एक ही बात डाली गई थी कि मेरी सौतेली माँ मनहूस है, वो कभी हमारी अपनी नहीं हो सकती। मैंने भी दूसरों की बातों को सच मान लिया और बरसों तक इस औरत से नफरत करता रहा जिसने मेरे लिए अपनी हर खुशी कुर्बान कर दी थी। मगर आज पूरे 10 साल बाद इसके हाथों से लिखी हुई एक पुरानी चिट्ठी मेरे सामने पड़ी है। इस चिट्ठी का हर लफ्ज मेरे दिल को ऐसे चीर रहा है कि आंसू थमने का नाम ही नहीं ले रहे। आज एहसास हो रहा है कि जिस औरत को मैंने बेरहमी से अपने ही घर से धक्के देकर निकाला था, वही पूरी जिंदगी खामोशी से मेरे लिए जीती रही, मेरे लिए तकलीफें सहती रही और मैं इसकी मोहब्बत को नफरत समझता रहा। काश इस वक्त मुझे हकीकत की एक झलक भी दिखाई दे जाती तो शायद मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा गुनाह कभी ना होता। मेरा नाम सलीम है। हम 3 भाई थे, बड़ा भाई नौमान, मैं दरमियान वाला और सबसे छोटा फहद। जब मैं सिर्फ 7 बरस का था तो हमारी हकीकी माँ हमें हमेशा के लिए छोड़कर दुनिया से रुखसत हो गई। इस हादसे ने हमारे घर की खुशियां छीन ली। अब्बू ने कई साल तक दूसरी शादी नहीं की क्योंकि वो चाहते थे कि पहले हम कुछ बड़े हो जाए, लेकिन वक्त गुजरने के साथ उन्होंने जहरा नामी एक बावफा और नरम दिल औरत से निकाह कर लिया। इस दिन से पहले शायद हमारी जिंदगी में सुकून आने वाला था, मगर मोहल्ले वालों ने हमारे दिलों में ऐसा जहर भर दिया कि हमने अपनी किस्मत खुद बर्बाद कर ली। कोई कहता सौतेली माँ कभी अपनी औलाद जैसा प्यार नहीं कर सकती, कोई खबरदार करता ये औरत सिर्फ तुम्हारे बाप की जायदाद पर नजरें झुकाए बैठी है, और कुछ लोग यकीन दिलाते ये एक दिन आएगा जब ये तुम तीनों भाइयों को इस घर से निकाल बाहर करेगी। शुरू में मैं इन बातों पर ज्यादा तवज्जो नहीं देता था, लेकिन इंसान जब एक ही झूठ बार बार सुनता रहे तो वह आहिस्ता आहिस्ता इसे हकीकत समझने लगता है। मेरे साथ भी यही हुआ। हर गुजरते दिन के साथ मेरे दिल में जहरा के लिए नफरत बढ़ती गई। हालांकि इसने कभी ऐसा कोई काम नहीं किया था जिससे इस पर शक किया जा सके। वो रोज अजान से पहले उठ जाती, हमारे लिए नाश्ता तैयार करती, स्कूल की वर्दियां इस्त्री करती, हमारे बस्ते तरतीब देती, जूतों को साफ करती और हर वक्त हमारी जरूरतों का ख्याल रखती। लेकिन मैं इसकी हर खिदमत को एक दिखावा समझता था। अगर वो मोहब्बत से मेरे सर पर हाथ रखती तो मैं फौरन पीछे हट जाता, और अगर वो नरम लहजे में खाने के लिए बुलाती तो मैं गुस्से से चीख कर कहता, आप मेरी माँ नहीं हैं, इसलिए मुझ पर अपना हक जताने की कोशिश भी ना करें। मेरे इन तलख जुमलों के बाद भी वो कभी मुझसे बहस नहीं करती थी, सिर्फ खामोशी से नजरें झुका लेती। इसकी आंखों में आंसू जरूर आ जाते, मगर इसके होठों से मेरे खिलाफ एक लफ्ज भी नहीं निकलता था। अब्बू कई मर्तबा मुझे समझाते, सलीम, इंसान का असल चेहरा दूसरों की बातों से नहीं बल्कि इसके किरदार से पहचाना जाता है। ज़हरा ने आज तक तुम लोगों के साथ कोई नाइंसाफी नहीं की, फिर तुम इसे सजा क्यों दे रहे हो? मगर मैं जिद, गुरूर और गलतफहमी में इस कदर अंधा हो चुका था कि अब्बू की हर नसीहत मेरे एक कान से दाखिल होकर दूसरे कान से निकल जाती। मेरे लिए ज़हरा सिर्फ एक सौतेली माँ थी, और मैंने दिल में फैसला कर लिया था कि इसे कभी अपनी माँ का मुकाम नहीं दूंगा। मुझे यह मालूम नहीं था कि एक दिन यही फैसला मेरी पूरी जिंदगी का सबसे बड़ा पछतावा बन जाएगा। फिर वो दिन आया जिसने हमारी दुनिया ही बदल दी। अब्बू अचानक इस दुनिया से रुखसत हो गई। इनकी वफात के बाद घर में कहरम मचा हुआ था। हर तरफ ताज़ियत के लिए आने वालों का हुजूम था। कुरान की तिलावत हो रही थी, दुआएं मांगी जा रही थी, मगर मेरे दिल में गम के साथ साथ ज़हरा के लिए अजीब सी सख्ती भी मौजूद थी। मैं बार बार इसकी तरफ देखता जो ये कोने में खामोश बैठी मुसलसल आंसू बहा रही थी। इसके चेहरे पर टूट जाने का दर्द साफ दिखाई दे रहा था, लेकिन इस वक्त भी मैं यही समझ रहा था कि यह सब सिर्फ हमदर्दी हासिल करने का ड्रामा है। इधर ताज़ियत के लिए आने वाले कुछ लोग भी हमारे कान भरने से बाज नहीं आए। कोई आहिस्ता से कह रहा था, अब असल खेल शुरू होगा, देखना पूरी जायदाद पर यही औरत कब्जा करेगी। दूसरा फौरन बोला, अगर इन बच्चों ने अभी से होशियारी ना दिखाई तो एक दिन ये सब कुछ इनके हाथ से निकल जाएगा, क्योंकि सौतेली माएँ कभी अपनी नहीं होती। इन सरगोशियों ने मेरे दिल में पहले से मौजूद नफरत को मजीद भड़का दिया और मुझे जरा भी एहसास ना होने दिया कि मैं ये कैसी औरत के साथ सबसे बड़ी नाइंसाफी करने वाला हूँ जिसने कभी हमें अपने औलाद से कम नहीं समझा था। लोगों की जहरीली बातों ने
ہمارے دلوں میں پہلے سے موجود کی بدگمانی کو نفرت میں بدل دیا تھا۔ ابو کے جانے کے بعد ہم نے ایک لمحے کے لیے بھی یہ سوچنے کی زحمت نہیں کی کہ زہرا نے ہمارے لیے کیا کیا تھا۔ ہمیں صرف یہی خوف تھا کہ اگر وہ اس گھر میں رہی تو ایک دن سب کچھ اس کے قبضے میں چلا جائے گا۔ تیسرے دن جب تعزیت کے لیے آنے والے زیادہ تر لوگ واپس جا چکے تھے اور گھر پر خاموشی چھا گئی تھی، بڑے بھائی نعمان نے ہمیں اپنے کمرے میں بلایا۔ اس نے احتیاط سے دروازہ بند کیا، چند لمحے خاموش رہا، پھر سنجیدہ لہجے میں بولا، اگر آج ہم نے فیصلہ نہ کیا تو بعد میں پچھتانے کے سوا کوئی کچھ نہیں بچے گا۔ ابو اب اس دنیا میں نہیں رہے، اور اگر یہ عورت اسی گھر میں رہی تو آہستہ آہستہ ہر چیز پر اپنا حق جتانے لگے گی۔ میں نے بغیر کسی سوچ وچار کے فوراً اس کی بات سے اتفاق کر لیا۔ فہد نے ضرور کچھ دیر خاموش رہ کر نظریں جھکا لی، جیسے اس کے دل میں کوئی کشمکش چل رہی ہو، مگر آخر کار وہ بھی ہماری فیصلوں کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ اس ایک لمحے میں ہم تینوں نے ایسا قدم اٹھانے کا ارادہ کر لیا جس کا بوجھ آنے والے برسوں تک ہماری روح اٹھاتی رہی۔ ہم سیدھے زہرا کے کمرے کی طرف گئے۔ وہ خاموشی سے ابو کی تصویر کے سامنے بیٹھی تسبیح کے دانے پھیر رہی تھی۔ اس کے چہرے پر بے حد تھکن اور جدائی کا غم صاف دکھائی دے رہا تھا۔ نعمان نے بغیر کوئی تحمید باندھے یہ خالی بیاگ اس کے سامنے رکھ دیا اور خشک لہجے میں بولا، اپنا ضروری سامان جمع کر لیجئے، آپ کو آج ہی یہ گھر چھوڑنا ہوگا۔ اس نے آہستگی سے سر اٹھایا اور ایک ایک کر کے ہم تینوں کے چہروں کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ نہیں تھا، صرف ایسا دکھ تھا جو لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتا۔ بہت دھیمی آواز میں اس نے صرف ایک سوال کیا، بیٹوں، کیا واقعی یہ فیصلہ تم تینوں نے مل کر کیا ہے؟ میں نے بے رحمی سے جواب دیا، جی ہاں، اور بہتر یہی ہوگا کہ آپ خاموشی سے چلی جائیں، ہمیں مزید کسی بحث کی ضرورت نہیں۔ اس کے بعد پورا کمرہ چند لمحوں کے لیے ساکت ہو گیا۔ اس نے کوئی احتجاج نہیں کیا، نہ اپنی صفائی پیش کی اور نہ ہی ہم سے رحم کی بھیک مانگی۔ وہ خاموشی سے اٹھی، الماری کھولی اور صرف چند سادہ کپڑے، ایک پرانی چادر اور ابو کی ایک تصویر اپنی بیگ میں رکھ لی۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اس نے گھر کی کسی قیمتی چیز کو چھوا تک نہیں تھا، جیسے اسے دنیا کی کسی دولت سے کوئی غرض ہی نہ ہو۔ جب وہ دروازے تک پہنچی تو ایک لمحے کے لیے اس کے قدم رک گئے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے، مگر اس نے پھر بھی ہمارے لیے کوئی بددعا نہیں کی۔ اس نے ٹوٹتی ہوئی آواز میں صرف اتنا کہا، میری دعا ہے کہ اللہ تم تینوں کو ہمیشہ خوش رکھے اور تمہیں کبھی ایسا دن نہ دکھائے جب اپنے ہی کسی فیصلے کا بوجھ ساری عمر سینے پر اٹھانا پڑے۔ یہ الفاظ کہہ کر وہ آہستہ آہستہ گھر کی دہلیز پار کر گئی۔ ہم تینوں خاموش کھڑے اسے دور جاتے دیکھتے رہے، مگر ہم میں سے کسی ایک نے بھی اسے آواز دے کر واپس بلانے کی کوشش نہ کی۔ اس وقت ہمیں یقین نہ تھا کہ ہم نے اپنے گھر سے ایک مسئلہ ختم کر دیا ہے، حالانکہ حقیقت اس کی بالکل برعکس تھی۔ ہمیں اس وقت معلوم نہیں تھا کہ ہم کسی اجنبی عورت کو نہیں بلکہ اپنے نصیب کی برکت، اپنی دعاؤں کا سایہ اور ایک ایسی ماں کو رخصت کر رہے تھے جس کی محبت کا احساس ہمیں پورے 10 سال بعد ہونے والا تھا، جب واپسی کا ہر راستہ بند ہو چکا ہوگا۔ اس کے جانے کے بعد زندگی بظاہر معمول پر آ گئی۔ ابتدا میں کبھی کبھار اس کا خیال ضرور آتا، لیکن وقت کی گرد نے ہر احساس کو دھندلا دیا۔ ہم نے کبھی یہ جاننے کی کوشش تک نہیں کی کہ وہ کہاں گئی، کس حال میں ہے، زندگی گزار رہی ہے، اس کے پاس کھانے کے لیے کچھ ہے بھی یا نہیں، یا وہ زندہ بھی ہے یا نہیں۔ ہمارے نزدیک اس کا باب ہمیشہ کے لیے بند ہو چکا تھا، اور ہم نے خود کو یہی یقین دلا دیا تھا کہ وہ اب ہماری زندگی کا حصہ نہیں رہی۔ مگر آج جب ماضی کی طرف پلٹ کر دیکھتا ہوں تو ایک ہی حقیقت میرے دل کو چیر دیتی ہے۔ ہم نے اس دن صرف ایک بے قصور عورت کو گھر سے نہیں نکالا تھا، بلکہ اپنی انسانیت، اپنی غیرت اور اپنی ماں جیسی ہستی کو، بے لوث محبت کو بھی ہمیشہ کے لیے اس دہلیز سے رخصت کر دیا تھا۔ وقت کسی کے لیے نہیں رکتا، دیکھتے ہی دیکھتے سال ایک دوسرے کے پیچھے گزرتے چلے گئے اور زندگی ہمیں اپنے ساتھ بہت آگے لے آئی۔ میں اور میرا بڑا بھائی نعمان والد کا کاروبار سنبھالنے میں مصروف ہو گئے، جبکہ فہد نے اپنی الگ راہ اختیار کی اور چند ہی برسوں میں اپنی کمپنی کھڑی کر لی۔ قسمت نے جیسے ہمارے دروازے پر دستک دیتی تھی، دولت، شہرت اور کامیابی ہمارے قدم چومنے لگی۔ قیمتی گاڑیاں، پرتعیش بنگلے
اور شہر کے بڑے لوگوں میں ہمارا شمار ہونے لگا۔ ہر طرف ہماری کامیابی کے چرچے تھے، مگر ان تمام آسائشوں کے باوجود دل کے کسی نہ کسی کونے میں ایک ایسی خاموش کمی موجود تھی جسے نہ دولت مٹا سکی اور نہ ہی کامیابی۔ ہر سال ابو کی برسی آتی، ہم ان کی خبر پر حاضر ہوتے، فاتحہ پڑھتے، پھول چڑھاتے اور خاموشی سے واپس آ جاتے، مگر عجیب بات یہ تھی کہ ایک لمحے کے لیے بھی ہمارے ذہن میں یہ سوال نہیں آیا کہ وہ عورت جس نے برسوں ابو کا ساتھ نبھایا تھا آج کہاں ہوگی، کس حال میں زندگی گزار رہی ہوگی، یا زندہ بھی ہوگی یا نہیں۔ شاید غرور انسان کی آنکھوں پر ایسا پردہ ڈال دیتا ہے کہ وہ اپنی سب سے بڑی غلطی بھی نہیں دیکھ پاتا، اور ہم بھی اسی اندھے غرور کا شکار ہو چکے تھے۔ پھر ایک صبح جب میں دفتر میں ایک نہایت اہم کاروباری اجلاس کی تیاری میں مصروف تھا، اچانک میرے موبائل فون کی گھنٹی بج اٹھی۔ اسکرین پر ایک ایسا نمبر ظاہر ہو رہا تھا جسے میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ معمول کے مطابق میں نے کال وصول کی تو دوسری طرف سے ایک پرسکون، باوقار اور سنجیدہ آواز سنائی دی۔ کیا میری بات جناب سلیم صاحب سے ہو رہی ہے؟ میں نے مختصر جواب دیا، جی میں ہی سلیم بول رہا ہوں، فرمائیے آپ کون ہیں؟ دوسری جانب سے جواب آیا، میرا نام عارف ملک ہے، میں آپ کے مرحوم والد کا قانونی مشیر اور وکیل ہوں۔ یہ نام سنتے ہی میرے ذہن کے بند دریچے یکایک کھل گئے۔ بچپن کی چند دھندلی یادیں اچانک آنکھوں کے سامنے گھومنے لگی۔ مجھے یاد آیا کہ ابو کے ساتھ ایک باوقار شخص اکثر ہمارے گھر آیا کرتا تھا، مگر پھر نہ جانے کب وہ ہماری زندگی سے بالکل غائب ہو گیا۔ میں نے حیرانی سے پوچھا، اتنے برس گزر گئے، آج اچانک آپ کو میری یاد کیسے آ گئی؟ عارف صاحب چند لمحے خاموش رہے، پھر نہایت سنجیدگی سے بولے، مجھے آپ سے اور آپ کے دونوں بھائیوں سے فوراً ملاقات کرنی ہے۔ یہ ایک ایسا معاملہ ہے جسے مزید مؤخر نہیں کیا جا سکتا۔ یہ آپ کے والد کی آخری امانت سے متعلق ہے، اور اب وہ وقت آ پہنچا ہے جب یہ امانت اس کے اصل حقداروں تک پہنچی ہی چاہیے۔ اس کے یہ الفاظ سنتے ہی میرے دل کی دھڑکن غیر معمولی طور پر تیز ہو گئی۔ میں گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ ابو تو اپنی زندگی میں ہی تمام جائیداد اور کاروبار ہمارے نام منتقل کر چکے تھے، پھر آخر ایسے کون سی امانت باقی رہ گئی تھی جس کا ہمیں آج تک کوئی علم نہیں تھا؟ میرے ذہن میں ایک کے بعد ایک بے شمار سوال جنم لینے لگے۔ میں نے بے صبری سے پوچھا، آخر ایسی کون سی بات ہے جو آپ ابھی نہیں بتا سکتے؟ دوسری طرف چند لمحوں کی خاموشی چھا گئی، پھر عارف صاحب نے نہایت دھیمے مگر پر اصرار لہجے میں صرف اتنا کہا، یہ راز فون پر بیان نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ اس کا تعلق ایک خفیہ ٹرسٹ، ایک تحریری وصیت اور ایسے وعدے سے ہے جس کے بارے میں آپ تینوں بھائی آج تک مکمل طور پر بے خبر رہے ہیں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ برسوں سے چھپی ہوئی حقیقت آپ کے سامنے لائی جائے۔ وکیل عارف ملک کی کال ختم ہونے کے بعد میرا پورا دن بے چینی میں گزرا۔ جسم تو دفتر میں موجود تھا، مگر ذہن بار بار اسی ایک جملے کے گرد گھوم رہا تھا، تمہارے والد کی آخری امانت۔ میں چاہ کر بھی خود کو کام پر مرکوز نہ کر سکا۔ ملازمین مختلف فائلیں لے کر میرے کمرے میں آتے رہے، اہم فیصلوں کے لیے میری رائے مانگتے رہے، مگر میری سوچ ہر چند لمحوں بعد ماضی کی طرف لوٹ جاتی۔ آخر ابو نے ایسی کون سی چیز ہم سے چھپا کر رکھی تھی جس کا ذکر انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی زبان پر بھی نہ آنے دیا؟ اسی شام میں نے فوراً نعمان اور فہد سے رابطہ کیا۔ ابتدا میں دونوں نے میری بات کو معمولی سمجھ کر ہلکا لینے کی کوشش کی۔ نعمان نے تو ہنستے ہوئے کہا، شاید کسی پرانے کاغذ یا رسمی کارروائی کے لیے بلا رہے ہوں گے، لیکن جیسے ہی میں نے بتایا کہ فون کرنے والا عارف ملک ہے جو برسوں پہلے ابو کی قانونی مشیر تھے، دونوں کی آواز کا لہجہ ایک دم بدل گیا۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ہم نے فیصلہ کیا کہ اگلی صبح بغیر کسی تاخیر کے ان کے دفتر جائیں گے اور اس رات سے پردہ اٹھائیں گے۔ وہ رات میری زندگی کی طویل ترین راتوں میں سے ایک تھا۔ نیند بار بار آنکھوں سے ٹوٹ جاتی اور ماضی کی بے شمار یادیں میرے ذہن میں زندہ ہونے لگتی۔ برسوں بعد پہلی مرتبہ مجھے ابو کی نصیحتیں لفظ بر لفظ یاد آنے لگی۔ وہ اکثر کہا کرتے تھے، بیٹا، انسان کی اصل پہچان اس کی دولت یا حیثیت نہیں بلکہ اس کا کردار ہوتا ہے۔ افسوس کہ ہم نے ان کا زندہ ہوتے ہوئے کبھی ان باتوں کی قدر نہیں کی۔ اس وقت بھی میرے دل میں یہی خیال تھا کہ شاید معاملہ کسی پوشیدہ جائیداد، زمین یا سرمایہ کاری سے متعلق ہوگا
जिसे कानूनी तौर पर हमारे हवाले करना बाकी रह गया हो। अगली सुबह हम तीनों तयशुदा वक्त से भी पहले आरिफ मुल्क के दफ्तर पहुंच गए। वो पहले की निस्बत खासे ज़ईफ दिखाई दे रहे थे। इनके बाल मुकम्मल सफ़ेद हो चुके थे, मगर चेहरे पर वही वक़ार, संजीदगी और एतमाद आज भी कायम था। उन्होंने हमें खामोश मुस्कुराहट के साथ खुश आमदीद कहा, फिर मेज़ पर रखी हुई एक भारी फाइल को अपनी तरफ खींचकर हमारे सामने रख दिया। इनकी आंखों में अजीब सी कैफियत थी, जैसे वो बरसों से अपने सीने में दबे किसी राज का बोझ उठाए बैठे हो। वो आहिस्ता से बोले, आज तुम तीनों को एक साथ देखकर मुझे सुकून महसूस हो रहा है, क्योंकि मैं पिछले 10 बरसों से सिर्फ इसी लम्हे का इंतजार कर रहा था। नौमान, जो हमेशा की तरह जल्दी में रहता था, फौरन बेसब्री से बोला, ब्राहे करम हमें घुमा फिराकर बात ना बताए। आखिर ऐसी कौन सी हकीकत है जिसके लिए हमें यहाँ बुलाया गया है? आरिफ साहब ने बगैर कुछ कहे फाइल खोली। अंदर से निहायत एहतियात के साथ एक पुराना मेहरबंद लिफाफा निकाला, जिस पर वक्त के निशानात साफ दिखाई दे रहे थे। उन्होंने इसे दोनों हाथों से थामा और गहरे सांस लेते हुए कहा, यह अमानत तुम्हारे वालिद ने अपनी वफात से सिर्फ एक हफ्ता पहले मेरे सुपुर्द की थी। इस वक्त उन्होंने मुझसे वादा लिया था कि इनके इंतकाल के बाद पूरे 10 साल गुजरने से पहले ये लिफाफा किसी भी सूरत में ना खोला जाए और ना ही इसके बारे में तुम तीनों को कुछ बताया जाए। ये सुनते ही हम तीनों एक दूसरे की तरफ हैरत से देखने लगे। मेरे दिल की धड़कन बेख्तियार तेज हो चुकी थी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे चंद लम्हों बाद हमारी जिंदगी का कोई ऐसा बाब खुलने वाला है जो अब तक मुकम्मल अंधेरे में छुपा हुआ था। आखिरकार आरिफ साहब ने मेहर को आहिस्तगी से तोड़ा, लिफाफा खोला और इसके अंदर मौजूद एक सरकारी कानूनी दस्तावेज निहायत एहतियात से मेज पर हमारे सामने रख दी। इस कागज के निचले हिस्से पर अब्बू की वजह दस्तखत सिक्त थे और हमें अंदाजा भी नहीं था कि अगले चंद लम्हों में इस दस्तावेज में लिखी हुई हकीकत हमारी पूरी जिंदगी, हमारे गुरूर और हमारे माजी के हर फैसले को हमेशा के लिए बदल कर रख देगी। आरिफ मुल्क ने चंद लम्हे खामोश रहकर हमारे चेहरों का जायजा लिया, फिर आहिस्तगी से अगला सफ़ा खोला और निहायत संजीदा लहजे में बोला, तुम्हारे वालिद ने अपनी जिंदगी के आखिरी अयाम में एक ऐसा फैसला किया था जिसके बारे में तुम तीनों को कभी इल्म नहीं हो सका। उन्होंने अपनी दौलत का एक बहुत बड़ा हिस्सा एक खुसूसी और खुफिया ट्रस्ट के नाम मुंतकिल कर दिया था। गुज़िश्ता 10 बरसों में सरमायाकारी और मुनाफा की वजह से इस ट्रस्ट की मजमूई मालियत बढ़ते बढ़ते आज तकरीबन 25 करोड़ रुपयों तक पहुंच चुकी है। ये अल्फाज सुनते ही कमरे की फिजा अक्सर बदल गई। नौमान बेख्तियार अपनी कुर्सी से आधा खड़ा हो गया। इसके चेहरे पर हैरत, बेयकीनी और लालच तीनों एक साथ नुमायां थे। इसने बुलंद आवाज में कहा, यह कैसे मुमकिन है? 25 करोड़ रुपयों? अगर अब्बू ने वाकई ऐसा कोई ट्रस्ट बनाया था तो हमें इसके बारे में कभी एक लफ्ज तक क्यों नहीं बताया गया? आरिफ साहब ने बगैर घबराए सुकून से अपनी ऐनत दुरुस्त की और धीमे लहजे में जवाब दिया, क्योंकि ये इन्हीं की ख्वाहिश थी। वो जानते थे कि बाज़ हकीकतें वक्त से पहले सामने आ जाए तो इनकी अहमियत ख़त्म हो जाती है। उन्होंने वाज़ह हिदायत दी थी कि इस रात से पर्दा सिर्फ 10 साल मुकम्मल होने के बाद ही उठाया जाए। मेरे गले में जैसे अल्फाज अटक गए थे। मैंने खुश्क होठों पर जबान फेरी और हिचकिचाते हुए पूछा, तो क्या इसका मतलब यह है कि अब वो सारी रकम हमारे हवाले कर दी जाएगी? आरिफ मुल्क ने चंद लम्हे तक खामोशी से मेरे आंखों में देखा, फिर निहायत आहिस्तगी से नफी में सर हिला दिया। नहीं, अभी ऐसा नहीं हो सकता। इनके सिर्फ 4 अल्फाज पूरे कमरे पर खामोशी की एक भारी चादर बनकर छा गए। हमारी तमाम खुशी एक लम्हे में बेचैनी में बदल गई। नौमान की मुस्कुराहट गायब हो चुकी थी। फहद परेशानी से अपनी उंगलियां मरोड़ रहा था, जबकि मेरा दिल बार बार किसी अनजाने खौफ से धड़क रहा था। आरिफ साहब ने फाइल का अगला सफ़ा निकाला, इसे एहतियात से हमारी तरफ सरकाया और निहायत संजीदगी से बोले, इस ट्रस्ट की रकम तक पहुंचने के लिए एक लाजमी शर्त रखी गई है। जब तक ये शर्त मुकम्मल नहीं होती, ना तुम में से कोई और इस दौलत का हकदार बन सकता है, ना तुम में से कोई इस दौलत का हकदार बन सकता है और ना ही 1 रुपया निकल सकता है। ये सुनते ही हम तीनों गैर इरादी तौर पर अपनी निष्ठों से आगे झुक गए। अब हमारी नजरें सिर्फ इस कागज पर जमी हुई थी, जैसे इस पर हमारी किस्मत लिखी हो। आरिफ मुल्क ने गहरा सांस लिया, दस्तावेज पर नजरें दौड़ाई, फिर निहायत वाज़ा आवाज में इस शर्त को पढ़ना शुरू किया।
اور اگلے ہی لمحے ان کے منہ سے نکلنے والے الفاظ نے ہمارے جسم سے جیسے سارا خون کھینچ لیا۔ ہمارے چہروں کی رنگت یکایک اڑ گئی، کیونکہ وہ شخص صرف مشکل نہیں تھی بلکہ ایسی تھی جو ہمیں برسوں پہلے کیے گئے ایک ایسا گناہ کے سامنے لا کھڑا کرنے والی تھی جسے ہم وقت کے ساتھ دفن سمجھ بیٹھے تھے۔ وکیل صاحب نے اپنی اینک اتاری، رومال سے شیشے صاف کیے اور دوبارہ کاغذ پر نظر ڈالی۔ کمرے میں ایسی خاموشی تھی کہ دیوار پر لگی گھڑی کی ٹک ٹک بھی صاف سنائی دے رہی تھی۔ میرے دل کی دھڑکن مسلسل تیز ہو رہی تھی۔ نہ جانے ابو نے ایسی کون سی شرط رکھی تھی جس کی وجہ سے اتنی بڑی رقم 10 سال تک چھپائی گئی۔ انہوں نے گہرا سانس لیا اور ابو کے لکھے ہوئے الفاظ پڑھنا شروع کیے۔ اگر میرے تینوں بیٹے کبھی اس ٹرسٹ کی رقم حاصل کرنا چاہے تو سب سے پہلے انہیں اپنی سوتیلی ماں زہرا کو تلاش کرنا ہوگا۔ وہ اس سے اپنے کیے کی معافی مانگیں گے، اور اگر زہرا اپنی مرضی اور خوشی سے ایک رضامندی کا خط لکھ کر دے گی تب ہی یہ ٹرسٹ ان کے نام منتقل کیا جائے گا۔ اگر وہ معاف نہ کرے یا اس کی رضامندی حاصل نہ ہو سکے تو یہ تمام جائیداد ہمیشہ کے لیے ٹرسٹ کی ملکیت رہے گی۔ میرے ہاتھ بھی اختیار کانپنے لگے۔ نعمان نے غصے میں میز پر مکہ مارا اور بلند آواز میں بولا، یہ ناممکن ہے، وہ عورت 10 سال پہلے جا چکی ہے، ہمیں تو یہ بھی نہیں معلوم کہ وہ زندہ ہے یا نہیں۔ وکیل صاحب نے انتہائی سکون سے جواب دیا، تمہارے والد کو معلوم تھا کہ ایک دن یہی لمحہ آئے گا، اسی لیے انہوں نے وصیت میں یہ بھی لکھا ہے کہ اگر تم واقعی اپنے حق کے حقدار بننا چاہتے ہو تو پہلے اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنا سیکھو۔ میں خاموش بیٹھا رہا، لیکن میرے ذہن میں وہ دن بار بار گھومنے لگا جب ہم نے زہرا کو ایک چھوٹے سے بیگ کے ساتھ گھر سے نکال دیا تھا۔ پہلی بار میرے دل نے مجھ سے سوال کیا، اگر واقعی وہ بے قصور تھی تو، اگر واقعی ہم نے اس کے ساتھ ظلم کیا تھا تو؟ فہد کی آواز نے میری سوچ توڑ دی۔ اس نے آہستہ سے پوچھا، اگر ہمیں وہ مل ہی نہ سکے تو؟ وکیل صاحب نے فائل بند کرتے ہوئے کہا، پھر یہ دولت تمہاری کبھی نہیں ہوگی۔ اور ایک بات اور، تمہارے والد نے اپنی آخری ملاقات میں مجھ سے کہا تھا کہ اگر میرے بیٹے کبھی زہرا کو ڈھونڈنے نکلے تو انہیں بتا دینا کہ وہ صرف وراثت تلاش نہ کرے بلکہ اپنے ضمیر کو بھی تلاش کرے۔ یہ الفاظ سن کر میرے جسم میں جیسے سنسنی دوڑ گئی۔ ابو کو ہماری نفرت کا اندازہ تھا، شاید اسی لیے انہوں نے یہ شرط رکھی تھی، مگر 10 سال گزر چکے تھے، نہ ہمیں زہرا کا کوئی پتہ معلوم تھا، نہ یہ خبر کہ وہ زندہ بھی ہے یا نہیں۔ اس دن ہم تینوں بھائی وکیل کے دفتر سے باہر تو نکل آئے، لیکن پہلی بار ہمیں اپنی دولت نہیں، اپنے ماضی کی ایک بہت بڑی غلطی ڈھونڈنی تھی، اور ہمیں بالکل اندازہ نہیں تھا کہ یہ تلاش ہماری زندگی ہمیشہ کے لیے بدل دینے والی ہے۔ وکیل کے دفتر سے نکلنے کے بعد پہلی بار ہم تینوں بھائی ایک ہی گاڑی میں بیٹھے تھے، لیکن کسی کے پاس کہنے کے لیے ایک لفظ بھی نہیں تھا۔ باہر سڑک پر ہمیشہ کی طرح شور تھا، گاڑیاں دوڑ رہی تھی، لوگ اپنی اپنی منزلوں کی طرف جا رہے تھے، مگر میری دنیا جیسے ایک لمحے میں رک گئی تھی۔ بار بار ابو کی وصیت میرے کانوں میں گونج رہی تھی، پہلے زہرا سے معافی مانگو، پھر وراثت لینا۔ میں چاہ کر بھی اس جملے کو اپنے ذہن سے نکال نہیں پا رہا تھا۔ کافی دیر بعد نعمان نے خاموشی توڑی۔ اس کی آواز میں پہلے جیسا غرور نہیں تھا۔ اس نے دھیرے سے کہا، ہمیں اسے تلاش کرنا ہوگا، چاہے جہاں بھی ہو۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، یہی وہ بھائی تھا جس نے سب سے پہلے زہرا کے سامنے بیگ رکھ کر اسے گھر چھوڑنے کا حکم دیا تھا۔ آج اس کے چہرے پر پہلی بار پچھتاوے کی ہلکی سی جھلک دکھائی دے رہی تھی۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ تلاش کا آغاز اپنے پرانے محلے سے کریں گے، شاید کسی کو یاد ہو کہ زہرا گھر چھوڑنے کے بعد کہاں گئی تھی۔ اگلے ہی دن ہم اس گلی میں پہنچ گئے جہاں ہمارا بچپن گزرا تھا۔ 10 سال میں بہت کچھ بدل چکا تھا، کئی پرانے گھر کر چکے تھے، نئی عمارتیں بن گئی تھی، کچھ لوگ دنیا چھوڑ گئے تھے اور کچھ کہیں اور جا بسے تھے، مگر گلی کے نکڑ پر موجود وہ پرانی کریانے کی دکان اب بھی ویسی ہی تھی۔ دکاندار چچا نے ہمیں پہچان لیا۔ کچھ دیر ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد میں نے ہمت کر کے پوچھا، چچا آپ کو زہرا یاد ہے؟ وہ ہمارے گھر سے جانے کے بعد کہاں گئی تھی؟ یہ سنتے ہی ان کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ انہوں نے گہری نظر سے ہم تینوں کو دیکھا اور آہستہ سے بولے، آخر تم لوگوں کو اس کی یاد آ ہی گئی۔ میں نے نظریں جھکا لی، جواب دینے کی ہمت نہیں تھی۔ انہوں نے ایک لمبی سانس لی اور کہا، جس دن تم لوگوں نے اس گھر سے نکالا تھا وہ کافی دیر تک کسی گلی کے کونے میں بیٹھی روتی رہی تھی۔ میں نے اسے پانی پلایا اور پوچھا کہ کہاں جاؤ گی؟ اس نے صرف اتنا کہا تھا، جہاں اللہ لے جائے گا۔ پھر وہ ایک بس میں بیٹھ کر شہر چھوڑ گئی۔ میرا دل ڈوبنے لگا۔ کیا اس نے بتایا تھا کہ کس شہر جا رہی ہے؟
میں نے بے چینی سے پوچھا۔ چچا نے سر ہلایا نہیں، لیکن جانے سے پہلے اس نے ایک عجیب بات کہی تھی۔ اس نے کہا تھا اگر میرے بچے کبھی مجھے ڈھونڈنے آئے تو انہیں بتا دینا میں نے ان سے کبھی نفرت نہیں کی۔ یہ سنتے ہی میری آنکھیں بھر آئی۔ جس عورت کو ہم نے بے گھر کر دیا تھا وہ آج بھی ہمیں اپنا بچہ کہہ رہی تھی۔ ہمیں پہلی بار محسوس ہوا کہ شاید ہماری تلاش صرف ایک عورت کی نہیں بلکہ اپنی کھوئی ہوئی انسانیت کی بھی تھی۔ کریانے والے چچا کی باتیں سننے کے بعد ہمارا دل پہلے سے کہیں زیادہ بوجھل ہو گیا تھا۔ ہم خاموشی سے واپس گاڑی میں آ کر بیٹھ گئے۔ کچھ دیر تک کسی نے ایک لفظ بھی نہیں بولا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے ہم تینوں اپنے اپنے ضمیر کی عدالت میں کھڑے ہوں۔ میں بار بار یہی سوچ رہا تھا کہ اگر اس دن ہم نے صرف ایک بار اسے روک لیا ہوتا، اگر ایک بار اس کی بات سن لی ہوتی، تو شاید آج ہمیں یوں در بدر اسے ڈھونڈنا نہ پڑتا۔ 2 دن تک ہم نے رشتہ داروں، پرانے جاننے والوں اور ابو کے دوستوں سے رابطہ کیا، مگر ہر جگہ سے ایک ہی جواب ملا، ہمیں کچھ معلوم نہیں، جیسے زہرا زمین میں سما گئی ہو۔ ہر ناکام کوشش کے ساتھ امید کم ہوتی جا رہی تھی۔ تیسرے دن میں نے اچانک کہا، کیوں نہ ہم پرانا گھر اچھی طرح دیکھیں، شاید ابو کی کوئی ڈائری، کوئی کاغذ یا کوئی ایسی چیز مل جائے جس سے ہمیں کوئی سراغ مل سکے۔ نعمان نے فوراً حامی بھر لی۔ شام ہوتے ہی ہم تینوں اپنے آبائی گھر پہنچ گئے۔ 10 سال میں گھر کی شکل بدل چکی تھی، لیکن اسٹور روم ویسا ہی تھا جیسا ابو چھوڑ گئے تھے۔ گرد سے اٹے ہوئے صندوق، پرانی الماریاں، ٹوٹے ہوئے فریم اور بچپن کی بے شمار یادیں وہاں بکھری پڑی تھی۔ ہم گھنٹوں پرانی چیزیں کھنگالتے رہے۔ اچانک میری نظر ایک لکڑی کے صندوق پر پڑی جس پر ابو کا نام لکھا تھا۔ میں نے اسے کھولا تو اندر پرانی فائلیں، چند تصویریں اور ایک چھوٹی سی ڈائری رکھی ہوئی تھی۔ میں نے بے اختیار ڈائری اٹھا لی۔ اس کے صفحات پلٹتے ہوئے اچانک ایک تصویر نیچے گر گئی۔ میں نے تصویر اٹھائی تو میرے ہاتھ رک گئے۔ اس تصویر میں ابو مسکرا رہے تھے، ان کے ساتھ زہرا بھی کھڑی تھی اور ہم تینوں بھائی ان کے درمیان تھے۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ زہرا نے ہم تینوں کو اپنے بازوؤں میں سمیٹ رکھا تھا، جیسے ہم واقعی اس کے اپنے بچے ہوں۔ تصویر کے پیچھے ابو کی لکھائی تھی، اگر کبھی میرے بچوں کو سچ جاننے کی ضرورت پڑے تو وہ زہرا کو شہر نورپور میں تلاش کریں۔ وہ جہاں بھی ہوگی دوسروں کی خدمت کرتی ملے گی، کیونکہ یہی اس کی اصل پہچان ہے۔ یہ الفاظ پڑھتے ہی ہمارے جسم میں جیسے بجلی دوڑ گئی۔ نورپور، فہد نے دھیرے سے دہرایا۔ ہم تینوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ 10 سال کی اندھی تلاش کے بعد پہلی بار ہمارے ہاتھ ایک حقیقی سراغ آیا تھا۔ اسی رات ہم نے فیصلہ کر لیا کہ اگلی صبح سورج نکلتے ہی نورپور کے لیے روانہ ہوں گے۔ ہمیں ابھی تک یہ معلوم نہیں تھا کہ زہرا زندہ ہے یا نہیں، لیکن ابو کی لکھی ہوئی یہ چند سطریں ہمارے دل میں امید کی ایک نئی کرن جگا چکی تھی۔ ہمیں ذرا بھی اندازہ نہیں تھا کہ نورپور پہنچ کر ہم ایک ایسی حقیقت دیکھنے والے تھے جو ہماری برسوں کی نفرت کو ایک ہی لمحے میں شرمندگی میں بدل دے گی۔ نورپور پہنچتے پہنچتے شام ڈھلنے لگی تھی۔ یہ شہر ہمارے شہر سے بالکل مختلف تھا۔ نہ اونچی اونچی عمارتیں تھیں، نہ بڑے شاپنگ مال، نہ ہی وہ شور شرابہ جس کے ہم عادی ہو چکے تھے۔ یہاں کی سڑکوں پر ایک عجیب سا سکون تھا۔ میں گاڑی کی کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا اور دل ہی دل میں دعا کر رہا تھا کہ یا اللہ، بس ایک بار زہرا مل جائے۔ اگر وہ واقعی زندہ ہے تو مجھے ایک موقع ضرور ملے کہ میں اس سے اپنی غلطی کی معافی مانگ سکوں۔ ابو کی ڈائری میں صرف شہر کا نام لکھا تھا، کوئی پتہ نہیں تھا۔ ہم نے کئی لوگوں سے پوچھا، مگر کسی کو زہرا کے بارے میں کچھ معلوم نہ تھا۔ تقریباً 2 گھنٹے تک پورا شہر چھان مارنے کے بعد ہم ایک چھوٹی سی چائے کی دکان پر رکے۔ وہاں ایک بوڑھا شخص بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے اس کے سامنے زہرا کی پرانی تصویر رکھی اور پوچھا، بابا جی، کیا آپ نے اس خاتون کو کبھی دیکھا ہے؟ انہوں نے تصویر کو غور سے دیکھا، پھر اچانک ان کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ ارے بیٹا، یہ تو ہماری زہرا بہن ہے، پورا شہر انہیں جانتا ہے، لیکن یہاں کوئی انہیں زہرا نہیں کہتا، سب انہیں امی کہہ کر پکارتے ہیں۔ یہ سن کر میری سانس جیسے رک گئی۔ میں نے بے اختیار پوچھا، امی؟ بوڑھے شخص نے محبت بھرے لہجے میں کہا، ہاں بیٹا، شہر کے پرانے یتیم خانے میں رہتی ہیں، پچھلے کئی برسوں سے بے سہارا بچوں کی خدمت کر رہی ہیں، نہ کبھی کسی سے مدد مانگی، نہ اپنی تکلیف کسی کو بتائی، جو کچھ ان کے پاس ہوتا ہے وہ بھی دوسروں پر خرچ کر دیتی ہے۔ اللہ نے ایسی عورتیں بہت کم پیدا کی ہیں۔ میرے ہاتھ کانپنے لگے۔ وہی عورت جسے ہم نے لالچی سمجھ کر گھر سے نکالا تھا، لوگ آج اسے فرشتہ کہہ رہے تھے۔ ہم فوراً یتیم خانے کی طرف روانہ ہو گئے۔
रास्ते भर मेरे दिल की धड़कन तेज होती जा रही थी। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि अगर वो सामने आ गई तो मैं इसकी आंखों में कैसे देखूंगा। कुछ ही देर बाद हम एक सादा सी इमारत के सामने खड़े थे। दरवाजे पर लिखा था बहुत बैतुर्रहमा यतीम खाना। अंदर दाखिल होते ही बच्चों की हंसी की आवाजें सुनाई देने लगी। कोई सहन में कहल रहा था, कोई किताब पढ़ रहा था, कोई एक दूसरे के पीछे भाग रहा था। इन बच्चों के चेहरों पर वो खुशी थी जो मैंने बड़े बड़े मोहल्लों में भी कम देखी थी। इतने में अंदर से एक मानो सी आवाज आई, आहिस्ता दौड़ बेटा, गिर जाओगे। ये आवाज सुनते ही मेरा पूरा जिस्म साकित हो गया। मैंने कांपते हुए कदम आगे बढ़ाया। सहन के दूसरे कोने में सफेद सादा लिबास पहने एक औरत चंद बच्चों को अपने हाथ से खाना खिला रही थी। इसके बालों में सफेदी आ चुकी थी, चेहरे पर उम्र की लकीरें नुमायां थी, मगर आंखों में वही शफकत थी जो बरसों पहले हमारे लिए हुआ करती थी। अचानक एक छोटी सी बच्ची दौड़ती हुई आई, इसके गले लग गई और खुशी से बोली, अम्मी आज आपने वादा किया था कि रात को हमें कहानी सुनाएंगी, भूलें तो नहीं। इसके बाद एक और बच्चा आया, फिर दूसरा, फिर तीसरा। देखते ही देखते दर्जनों बच्चे इन्हें घेर कर एक ही लफ्ज पुकारने लगे, अम्मी अम्मी। मेरी आंखों से बेख्तियार आंसू बहने लगे। हम तीनों भाई वही दरवाजे पर खड़े थे, जिन होठों ने जिंदगी भर इन्हें अम्मी कहने से इनकार किया था। आज वही होंठ कांप रहे थे, मगर आवाज फिर भी बाहर नहीं आ रही थी। मैं पत्थर की मुजस्सिमे की तरह दरवाजे पर खड़ा था। मेरी नजरें सिर्फ ज़ाहरा पर जमी हुई थी। 10 साल पहले जब वो हमारे घर से गई थी तो इसके चेहरे पर दुख था, लेकिन आज इसके चेहरे पर एक अजीब सा सुकून था। सादा सफेद लिबास, सर पर हल्की सी चादर, चेहरे पर बढ़ती उम्र के आसार और आंखों में वही बेलूस मोहब्बत। फर्क सिर्फ इतना था कि आज वो मोहब्बत हमारे लिए नहीं, इन यतीम बच्चों के लिए थी जो इसे अपनी पूरी दुनिया समझते थे। वो एक एक बच्चे के सर पर हाथ फेर रही थी, किसी के कपड़े दुरुस्त कर रही थी, किसी को अपने हाथ से निवाला खिला रही थी, किसी के आंसू पोंछ रही थी। वह हैरत से यह सब देख रहा था। दिल में बार बार यही सवाल उठ रहा था कि क्या यही वो औरत है जिसे हमने लालची, खुदगर्ज और मनहूस समझा था। इतने में एक छोटा सा लड़का दौड़ता हुआ आया। इसके घुटने पर जख्म लगा हुआ था और आंखों से आंसू बह रहे थे। अम्मी, मैं गिर गया। ज़ाहरा फौरन घुटनों के बल इसके सामने बैठ गई। इसने बड़ी मोहब्बत से इसका चेहरा अपने हाथों में लिया, जख्म साफ किया, फूंक मारी और मुस्कुराकर बोली, मेरे बहादुर बेटे, इतनी सी चोट पर रोते नहीं, देखना 2 दिन में बिल्कुल ठीक हो जाओगे। वो बच्चा मुस्कुरा दिया और इसके गले से लग गया। यह मंजर देखकर मेरा सर शर्म से झुक गया। मैंने जिंदगी में कभी इसके गले लगना भी पसंद नहीं किया था, और आज ये बच्चे इसके सीने से लिपटकर खुद को दुनिया का महफूज तरीन इंसान समझ रहे थे। हम अभी तक दरवाजे पर खड़े थे कि यतीम खाने की मुंतजिम हमारी तरफ आए। उन्होंने मुस्कुराकर पूछा, जी आप लोग किससे मिलना चाहते हैं? नौमान ने बामुश्किल अपने जज्बात पर काबू पाते हुए कहा, हम ज़ाहरा जी से मिलने आए हैं। मुंतजिम ने खुशी से कहा, ओह, आप भी इनके जाने वाले हैं। अल्लाह गवाह है, ऐसी औरत मैंने अपनी पूरी जिंदगी में नहीं देखी। पिछले 10 साल से इस यतीम खाने की जान बनी हुई है। जब पहली बार यहाँ आए तो इनके पास सिर्फ एक छोटा सा बैग था, ना रहने की जगह थी, ना कोई सहारा, मगर उन्होंने कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया। मैंने हैरत से पूछा, फिर इनका खर्च कैसे चलता था? मुंतजिम की आंखें भीग गई। उन्होंने आहिस्ता से कहा, शुरू में वो करीबी घरों में सिलाई करती थी, बच्चों को कुरान पढ़ाती और रात भर कपड़ों की कढ़ाई करती। जितना पैसा मिलता इसका ज्यादा हिस्सा इन्हीं बच्चों पर खर्च करती थी। कई बार ऐसा हुआ कि खुद सूखी रोटी खा ली, मगर बच्चों के लिए दूध और फल जरूर खरीदे। हर लफ्ज मेरे दिल पर हथौड़े की तरह लग रहा था। हम समझते रहे कि वो दौलत की भूखी है, जबकि हकीकत ये थी कि वो अपनी जरूरतों से ज्यादा दूसरों की जरूरतों की फिक्र करती थी। इसी दौरान एक तकरीबन 12-13 साल का लड़का हमारे करीब आया। शायद इसने हमारी बातें सुन ली थी। इसने मासूमियत से पूछा, आप लोग अम्मी के रिश्तेदार हैं? मैंने खुश्क होते गले के साथ जवाब दिया, हाँ, कभी थे। लड़का मुस्कुराया और बोला, आप बहुत खुशकिस्मत हैं। हमें तो अल्लाह ने अम्मी बाद में दी थी, लेकिन आपके पास तो वो पहले से थी। ये जुमला मेरे दिल में तीर की तरह पियोसत हो गया। इस मासूम बच्चे को क्या मालूम था कि हमने इसी माँ को अपने हाथों से घर से निकाल दिया था, और शायद इससे भी बड़ा सदमा अभी हमारा इंतजार कर रहा था। इस मासूम बच्चे की बात मेरे दिल में बार बार गूंज रही थी। आप बहुत खुशकिस्मत हैं, आपके पास तो अम्मी पहले से थी। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था
जैसे किसी ने मेरे सीने पर एक भारी पत्थर रख दिया हो। मैं नजरें उठाकर ज़हरा को देख भी नहीं पा रहा था। दिल बार बार यही कह रहा था कि अगर वो इस लम्हे हमारी तरफ देख लगी तो शायद मैं शर्मिंदगी से जमीन में गिर जाऊंगा। हम अभी वही खड़े थे कि यतीम खाने की मुंतजिम ने इस लड़के को आवाज दी, हमजा बेटा जरा इधर आओ। लड़का फौरन दौड़कर इनके पास आ गया। मुंतजिम ने हमारी तरफ इशारा करते हुए कहा, बेटा ये लोग ज़हरा अम्मी के पुराने जानने वाले हैं। हमजा के चेहरे पर खुशी आ गई। वाकई फिर तो आपको अम्मी के बारे में बहुत कुछ मालूम होगा। इसके मासूम सवाल पर मेरे होंठ काम गए। मैं दिल ही दिल में सोचने लगा, हमें इनके बारे में क्या मालूम था। हमने तो कभी इन्हें जानने की कोशिश ही नहीं की। मैंने आहिस्ता से पूछा, बेटा तुम कब से इनके साथ हो? हमजा मुस्कुराया, लेकिन इसकी मुस्कुराहट में बरसों की महरूमी छुपी हुई थी। मैं 8 साल पहले यहाँ आया था। मेरे अम्मी अब्बू एक हादसे में इंतकाल कर गए थे। मैं बहुत डरता था, रातों को रोता रहता था। तब अम्मी ने मुझे अपने पास सुलाना शुरू किया। जब भी मुझे बुखार होता वो पूरी रात जागती थी। जब मैं स्कूल जाने से डरता था तो खुद मेरा हाथ पकड़कर ले जाती थी। मुझे तो कभी एहसास ही नहीं हुआ कि वो मेरी हकीकी माँ नहीं है। इसकी हर बात मेरे दिल में खंजर की तरह उतर रही थी। इतने में एक छोटी सी बच्ची थी, वहां आ गई। इसकी उम्र शायद 7 या 8 साल होगी। वह हंसते हुए बोली, अम्मी ने मेरे लिए ईद पर नई चूड़ियां खरीदी थी, लेकिन बाद में मैंने देखा कि उन्होंने अपने लिए कुछ भी नहीं लिया था। मैंने हैरत से पूछा, तुम्हें कैसे पता चला? बच्ची ने मासूमियत से जवाब दिया, क्योंकि मैंने इनके कमरे में देखा था। इनकी पुरानी चप्पल भी टूटी हुई थी। मैंने कहा था कि अम्मी पहले आप अपने लिए नई चप्पल ले लें, मगर वो हंसकर बोली, मेरी चप्पल अभी चल सकती है, लेकिन मेरी बेटी का दिल नहीं टूटना चाहिए। ये सुनकर मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। नौमान ने फौरन अपना चेहरा दूसरी तरफ खींच लिया। शायद वो भी रोना नहीं चाहता था, लेकिन इसकी आंखें सुर्ख हो चुकी थी। इसी दौरान मुंतजिम साहब हमें यतीम खाने के अंदर एक छोटे से कमरे में ले गए। उन्होंने दरवाजा खोला तो मैं हैरान रह गया। वो कमरा इंतहाई सादा था। एक पुरानी सी चारपाई, लकड़ी की छोटी अलमारी, जाए नमाज, चंद मजहबी किताबें, सिलाई मशीन और एक मिट्टी का गिलक। मैं बेख्तियार बोला, बस यही इनका कमरा है। मुंतजिम ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, और पिछले 10 साल से यही इनका दुनिया है। फिर उन्होंने अलमारी से एक पुरानी रजिस्टर नुमा कॉपी निकाली। ये देखिए, जरा बहन हर महीने अपनी आमदनी का हिसाब लिखती थी। मैंने रजिस्टर खोला तो मेरी सांस रुक गई। हर सफ़े पर एक ही मंजर था, सिलाई से आमदनी, बच्चों की दवाइयाँ, कढ़ाई से आमदनी, यतीम बच्चों की किताबें, ट्यूशन की फीस, राशन, और कई जगह एक जुमला बार बार लिखा हुआ था, मेरे लिए कुछ नहीं चाहिए, पहले बच्चों की जरूरत पूरी हो। मेरे हाथ कांपने लगे। हमने इसे लालची कहा था, मगर वो अपनी पूरी कमाई दूसरों पर लुटा रही थी। तभी मुंतजिम साहब ने एक और ऐसी बात बताई जिसने हमें अंदर से मुकम्मल तोड़ दिया। उन्होंने धीरे से कहा, आप शायद ये भी नहीं जानते होंगे कि ज़हरा बहन हर साल एक मखसूस तारीख को पूरा दिन खामोश रहती हैं, किसी से ज्यादा बात नहीं करती, बस नमाज पढ़ती रहती हैं और रोती रहती हैं। मैंने बेख्तियार पूछा, कौन सी तारीख? उन्होंने कैलेंडर की तरफ इशारा किया। वही दिन जिस दिन इनके 3 बेटों ने इन्हें घर से निकाला था। मेरे कदम लड़खड़ा गए। 10 साल गुजर जाने के बावजूद वह आज भी इस दिन को भुला नहीं सकी थी, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने कभी किसी के सामने हमारे खिलाफ एक लफ्ज भी नहीं कहा था।